बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना शानिअका हुवल अब्तर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, महबूबा, यहाँ पंजाबी ज़्यादा रहते हैं तो मैं पंजाबी का वो कहते हैं ना, महबूब, बड़ा प्यारा तर्जुमा है, महबूबा तेरा दुश्मन बेनस्ल होएगा इंशाअल्लाह। महबूबा तेरा दुश्मन, महबूबा तेरा दुश्मन, महबूबा तेरा दुश्मन कादियानी हुजूर दा सब तो बड़ा दुश्मन है इंशाअल्लाह तबारक व तआला। जे अगर ये समझता है डॉक्टर अजहर कि ये यहाँ अपनी रूहानी औलाद छोड़ के जाएगा, तो हम इसे बताना चाहते हैं, जहन्नमी कुत्ते, हम इदारों को भी ये बताना चाहते हैं, हम आपको भी ये बताना चाहते हैं। ये तो बड़ा अफसोस है ना कि यहाँ पे ये पता नहीं कब का ये गंदा पौधा लगा हुआ था, कब से ये गंदगी फैला रहा था, लेकिन हमारे साथी सोए रहे। मैं अपने मौलवियों को भी कहता हूँ, जिस मौलवी को खत्म नबूवत पे गैरत ना आए वो मौलवी भी डूब मरे। जो मौलवी हुजूर की खत्म नबूवत के लिए बाहर नहीं निकलता वो मौलवी भी डूब मरे, और पीर भी डूब मरे जिसे हुजूर की खत्म नबूवत पे गैरत नहीं आती है। ओए पलीदो, सारी जिंदगी तुम खाओ हुजूर के कदमों का सदका, सारी जिंदगी तुम लंगर खाओ हुजूर के नाम के, और जब खून देने का टाइम आए तो कहो हम हुजरों से नहीं निकलते। डूब मरे वो मौलवी, डूब मरे वो पीर, डूब मरे वो मुसलमान जिसे अपने नबी के नाम पर गैरत नहीं आती है। हम तो वो हैं जो हम यहाँ मैदान में भी खड़े होके या रसूल अल्लाह का नारा लगा के लब्बैक कहते हैं। हम कहते हैं 3 बार लब्बैक, हम कहते हैं या रसूल अल्लाह, यहाँ चौक में 24 चक के अड्डे पे खड़े होके भी लब्बैक या रसूल अल्लाह, सांगड़ के मैदान में खड़े होके भी लब्बैक या रसूल अल्लाह। अगर अल्लाह ने मौका दिया तो दिल्ली के चौक पे खड़े होके भी लब्बैक या रसूल अल्लाह, रब ने मौका दिया तो अमेरिका के चौक में भी खड़े होके या लब्बैक या रसूल अल्लाह। और खुदा की जात की कसम है, अगर कभी मुकद्दर आया सरेदार अगर फांसी गले में होगी तो भी लब्बैक या रसूल अल्लाह। याद रखें, मैं पुलिस वालों को भी कहता हूँ, इंटेलिजेंस इदारों को भी कहता हूँ, एसपी साहब को भी कहता हूँ, डीसी साहब को भी कहता हूँ, अगर तो किसी ने हुजूर का कलमा नहीं पढ़ा तो हमें तुम पे कोई गिला ही नहीं है। यहाँ बात सियासत की नहीं है, यहाँ बात तहरीक लब्बैक की नहीं है, यहाँ किसी और पार्टी की नहीं है। यहाँ बात, मुझे किसी ने पूछा कि ये एहतजाज तहरीक लब्बैक का है या किसी खास जमात का, मैंने कहा ना जी ना, ये हुजूर के कलमा गो का एहतजाज है। यहाँ हम हुजूर का नाम लेने आए हैं, चाहे वो मेला कुचैला ही क्यों ना हो, चाहे वो गरीब भी हो, कोई भी हो। अगर कोई अमीर हुजूर का मुनकर है, हमारे जूते के नोक पे वारा, और अगर कोई सादे से सादा गरीब बंदा हुजूर को या रसूल अल्लाह कहने वाला है, हमारी आंखों की ठंडक है वो। नबी सिर्फ मौलवियों का नहीं यार, ये दिन भी आना था, एहतजाज तो करे कोई इंडिया में कि कादियानियों के बंगला ही हम कहेंगे ना, इबादत गाह तो खैर हम इसे नहीं कहते, उनकी औताकें, कोई इंडिया में एहतजाज करे कि कादियानियों की औताकें गिराओ, बात समझ में आती है। अगर कोई अमेरिका में कुफ्र के माहौल में एहतजाज करे कि ये कादियानियों की औताकें गिराओ, बात समझ में आती है। यार मुझे भी वो पुलिस वाले और इदारे बता देना, तुमने किनका कलमा पढ़ा है, तुमने कैसा कलमा पढ़ा है कि तुम प्रोटेक्शन देते हो डॉक्टर अजहर कादियानियों को। कि जिस दिन में FIR के लिए गए वो सब कुछ पीछे हटा के कहते कि ना ना FIR की जरूरत नहीं है, कौन से कादियानी को वासिल जहन्नम करना है, कौन सी इमारत गिरानी है। SHO भी कहे है कि चलो मैं चलता हूँ, DSP भी कहे है कि चलो मैं चलता हूँ, SSP साहब भी कहते कि चलो मैं चलता हूँ, DC भी कहता कि चलो मैं चलता हूँ। यार ये मुसलमानों का मुल्क है, कौन सा मुसलमान, कौन सा तुमने कलमा पढ़ा है जिसमें नामूसे रिसालत भी ना हो, कौन सा तुमने कलमा पढ़ा है जिसमें खत्म नबूवत भी ना हो। मेरे महबूब ने फरमाया कयामत तक 2 बकरियां भी आपस में खत्म नबूवत में बहस नहीं करेंगी। 2 बकरियां भी जानती हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, तो इन इदारों को क्यों नहीं समझ आती कि हुजूर आखिरी नबी हैं। अगर समझ आती है तो फिर मैं इदारों को यह पैगाम देना चाहता हूँ, मैं हूँ शाहिद रजा सिकंदरी, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का अमीर, मेरा घर है सांगड़ में। किसी ने मुझे गिरफ्तार करना है, मेरे घर में आके मुझे आप कहीं भी कॉल कर दें कि जी इस पादाश में आपको गिरफ्तार कर रहे हैं कि आप कादियानी का घर मिसमार करने की बात करते हैं। मैं यहाँ से सिंजोरो करीब है, मैं इंशाअल्लाह ताला सिंजोरे चले जाऊँगा। यहाँ कोई मैं
میں افراتفری نہیں کروں گا. اگر مجھے سانگڑ میں بلائیں گے, پہلے بھی ہم حاضری تھانوں پہ دیتے رہتے ہیں, آئندہ بھی ہم دیتے رہیں گے. خدا کی عزت کی قسم ہے, ہم تھانوں کی حاضری تو کیا, ہم تو سرے دار میں جن کے ہاتھوں میں یہ کام ہے انہیں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, یہ چند لوگ نہ سمجھیں, یہ صرف ہم نے ابتدا کی تھی سانگڑ سے اور آج ہم یہاں پہنچے ہیں, تو وہ دن دور نہیں کہ یہ ہاتھ قادیانیوں کے گلے تک بھی پہنچ جائیں گے اور یاد رکھیں, صرف قادیانیوں کے گلے تک نہیں, قادیانیوں کے یاروں کے گلے تک بھی پہنچ جائیں گے. ہم جانتے ہیں, ہم جانتے ہیں کون ہے قادیانیوں کا یار, ہم یہ بھی جانتے ہیں چکوں میں کون اسے پروٹوکول دیتا ہے, ہمیں پتا ہے. ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ اظہر قادیانی کس کس کے پاس اس کے بیٹھکوں میں آ کے بیٹھتا ہے, ہمیں یہ بھی پتا ہے. ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ ڈاکٹر اظہر قادیانی رات کے ٹائم کے اندھیروں میں کن مسلمان نام نہاد مسلمانوں کے پاس جا کے بیٹھتا ہے. ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ کون سی سیاسی پارٹیاں اسے سپورٹ کرتی ہیں. ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ کون سے سفید لبادے میں چھپ کے لوگ نام لے کے سیاسی جماعتوں کا ووٹ لے کے تمہارا اور تمہارے نبی کی عزت و ناموس پہ حملہ کرنے میں سپورٹر ہوتے ہیں. ہم ان سب کو جانتے ہیں, ہم ان تمام کالی بھیڑوں کو بھی جانتے ہیں, ہم ان پلیدوں کو بھی جانتے ہیں جو اظہر قادیانی کو اب تک اس کی عمارت گرنے میں جو سپورٹر ہیں, سب کو ہم جانتے ہیں. ہم سے کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے, ہم سب کچھ جانتے ہیں, ہمیں پتا ہے. میں نے سانگڑ کے چوک میں بھی کہا تھا, میں یہاں بھی کہتا ہوں, اگر کسی نے گولی مارنی ہے سب سے اونچی جگہ پہ کھڑا ہوں, گولی مار دے. خدا کی عزت کی قسم ہے, میں اعلان کہہ کے جاتا ہوں, میری کوئی FIR نہ کرائے کہ کیوں گولی ماری گئی. ہاں, لیکن اگر ہم جھوٹے نہیں ہیں تو پھر خدا کے واسطے ہمارے ساتھ کھڑے ہو, پھر قادیانیوں کے ساتھ نہ کھڑے ہو. ان بڈیروں سے میں کہتا ہوں, میں نے سانگڑ کے چوک میں کہا تھا, ادھر دیکھیں جی, ادھر توجہ کریں, یہ لوگ شیطانی جو کرتے رہیں گے کہ آپ کو اس مشن سے ہٹائیں, آپ نے اس مشن سے نہیں ہٹنا. ہاں, یہ چیزیں چلتی رہیں گی. میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم, اگر یہ ڈاکٹر اظہر قادیانی کی یہ بلڈنگ نہ گری تو پھر انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم میڈیا پہ بتائیں گے کون سی سیاسی پاور اسے سپورٹ کرتی ہے, اور پھر میں آپ کو حضور کی ختم نبوت کی قسم دے کے کہتا ہوں کہ اس سیاسی پارٹی کا کوئی بھی کارندہ, کوئی بھی MPA, کوئی بھی MN آپ کے دروازے پہ آئے, جوتا اتار کے اس کے منہ پہ مار کر تو حضور کے عزت و ناموس کا غدار ہے. زندہ باد, زندہ باد. قادیانی پہ لعنت, قادیانی کو جلد گرفتار کیا جائے, قادیانی کے حامیوں کو بھی ساتھ گرفتار کیا جائے. اگر یہ سیاسی پارٹیاں اپنی عزت بتانا چاہتی ہیں تو جلد از جلد اسے گرفتار کیا جائے اور اس کی عمارت کو مسمار کیا جائے. اگر یہ عمارت مسمار نہ ہوئی, آج صرف سانگڑ کھڑا تھا یہاں, انشاءاللہ تعالیٰ تحریک لبیک پاکستان, یہاں میں جب نکلتا ہوں الحمدللہ میں 3 سالہ بچہ بھی ساتھ لے کے نکلتا ہوں. ہم پیچھے رکھنے والے نہیں ہیں کہ ہم کہیں کہ نا جی ہم اپنی اولاد بچا لیں, ہم اپنی عزتیں بچا لیں, ہم اپنے پیسے بچا لیں. نا, جب حضور کی عزت کی بات آتی ہے, میں بھی قربان, میری بیوی بچے بھی قربان, میرا دودھ پیتا بچہ بھی قربان. تحریک لبیک پاکستان قربانیاں دینا جانتی ہے. اگر یہ معاملہ نہ رکا تو پھر انشاءاللہ تبارک و تعالی نہ صرف ڈویژن نواب شاہ بلکہ یہ احتجاج پوری سندھ تک جائے گا انشاءاللہ. اور اگر ضرورت پڑی, تحریک لبیک صرف سانگڑ میں نہیں ہے, تحریک لبیک تو وہاں ہے کہ امریکہ کے ٹرمپ کے بھی جو ہے نا وہ پجامے گیلے ہو جاتے ہیں تحریک کا نام سن کے. ہاں, یہاں دنیا کے بڑے بڑوں کے نام سن کے تحریک کے ان کے پجامے گیلے ہوتے ہیں. ہاں, تو میں SP سانگڑ سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے. ہم دھمکی دینے والے لوگ نہیں, ہم عملی میدان میں بات کرنے والے لوگ ہیں. ہم دھمکی نہیں دیتے کہ ہم یہ کر دیں گے, اور دھمکی ہم نے کیا دینا, ہم تو یار پاکستانی لوگ ہیں, ہم نے کیوں دھمکی دینی ہے. لیکن یہ بتانا چاہتے ہیں کہ نہ, ہم دھمکی تو نہیں دیتے, ہم قانون تو ہاتھ میں نہیں لیتے, لیکن جب حضور کی بات آئے تو پیچھے کچھ رکھتے بھی نہیں ہیں. میں اداروں کو, آپ میڈیا کے ذریعے یہ میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اظہر قادیانی کی اس عمارت کو جلد از جلد مسمار کیا جائے. اس علاقے میں بہت سے لوگ قادیانی ہو چکے ہیں, لہٰذا ان کی تمام تر تبلیغی سرگرمیوں پہ پابندی لگائی جائے. جو سیاسی لوگ انہیں سپورٹ کر رہے ہیں وہ سیاسی لوگ ان سپورٹوں سے باز آ جائیں. اگر یہ معاملہ حل نہ ہوا تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ یہ احتجاج پورے پاکستان میں پھیلایا جائے گا. اب لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگے گا. جس نے ہاتھ رکھے ہیں اپنی ذات کے لیے وہ ہاتھ رکھے نیچے, جس نے حضور کے لیے رکھے ہیں گلا پھاڑ کے کہے لبیک.
کافر ہے، قادیانی کل بھی کافر تھا، آج بھی کافر ہے، کل بھی کافر تھا، آج بھی کافر ہے، ڈاکٹر اظہر قادیانی کل بھی کافر تھا، کافر ہے۔ اور میں تم سب چک والوں سے کہتا ہوں جو تم نے یارانے لگائے ہیں نا وہ یارانے چھوڑ دو، جو برادریاں لگائی ہیں نا وہ برادریاں چھوڑ دو، جو تعلقات ہیں نا اگر حضور کو منہ دکھانا ہے تو یہ تمام تر تعلقات چھوڑ دو۔ میں اپیل کرتا ہوں اور میں امید رکھتا ہوں اپنے اداروں پہ کہ انہوں نے بھی حضور کا کلمہ پڑھا ہے، وہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ضرور گرا دیں گے، اور اگر نہ گرایا گیا تو یہ ہمارا پیغام پورے اداروں تک ہے کہ یہ احتجاج انشاءاللہ تعالیٰ بڑھتے بڑھتے پورے پاکستان میں پھیل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو عزتیں بخشے۔